أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. فذرهم في غمرتهم حتى حين. أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين. نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں ارشاد فرمایا ہے، خطاب فرمایا ہے اپنے پیغمبروں سے، اور اس میں دو چیزوں کا اللہ نے حکم فرمایا ہے. يا ايها الرسل كلوا من الطيبات. پہلا حکم یہ دیا اللہ نے کہ پاکیزہ چیزیں کھاؤ، اور دوسرا حکم فرمایا وعملوا صالحا، اور عمل جو ہیں وہ اچھے کرو. انی بما تعملون علیم، اور جو کچھ تم کرتے ہو وہ ہم جانتے ہیں. وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونَ. اور تمہارے لیے امتکم یعنی دینکم دین واحد، دین ایک ہے، راستہ ایک ہے، اور میں ہی تمہارا رب ہوں، ڈرو. لیکن ان لوگوں نے، ان کی امتوں نے اس ہدایت پہ عمل نہ کیا. فتقطعوا امرهم بینهم زبرا، انہوں نے اپنے آپ کو تقسیم کر دیا، کوئی کچھ ہو گئے کوئی کچھ ہو گئے، اور ہر جماعت جو ان کے پاس ہے اسی پہ خوش ہے. جب انہوں نے پیغمبروں کی نصیحتوں پہ عمل نہ کیا تو اب اللہ نے حکم دے گا تو ان کے حال پہ چھوڑ دو. فذرهم في غمرتهم حتى حين، چھوڑ دو ان کو ان کے حال پہ، ان کی اس بے ہوشی اور مدہوشی میں پڑے رہیں ایک وقت مقرر تک. ایحسبون انما نمدهم به من مال وبنین، کیا یہ گمان کرتے ہیں کہ ہم ان کو اور بھی مال اور بھی اولادوں سے نوازیں گے؟ نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. تو اب یاد رکھیں کہ ان آیات میں خطاب ہے، اللہ نے فرمایا یا ایها الرسل، اے میرے پیغمبر رسول، نبی جو ہیں وہ تو پھر اس میں تابع ہو گئے. تو اللہ نے اپنے پیغمبروں کو دو چیزوں کا حکم دیا کہ ایک تو پاکیزہ چیزیں کھاؤ، یاد رکھو ایک ہوتا ہے حلال، ایک ہے حلال ایک ہے حرام، ایک ہے طیب اور ایک ہے خبیث. تو طیبات سے مراد یہ ہوتی ہے کہ صرف حلال نہیں بلکہ پاکیزہ بھی، ہر حال میں صرف حلال. مثلا ایک جانور تو حلال ہے لیکن آپ نے اس کو خریدا حرام کے پیسے سے، اب وہ جانور تو حلال ہے، بکرا تو حلال ہے، دمبا تو حلال ہے، لیکن آپ کا پیسہ تو حرام ہے. اچھا، بعض چیزیں ہیں جن میں کراہت ہوتی ہے،
طبیعت کو پسند نہیں آتی. تو دوسرا حکم دیا اعمال صالحہ کا. تو اس میں سمجھیں دو باتیں ہیں سمجھنے والی. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ کبھی خطاب اللہ پیغمبر کو فرماتے ہیں مراد امت ہوتی ہے، یعنی بظاہر خطاب نبی کو ہوتا ہے لیکن ہدایت جو ہے وہ امت کو ہوتی ہے. جب اللہ کا نبی اس بات کا مخاطب ہے تو غیر نبی تو بطریق اولا مخاطب ہے. جیسے اللہ نے فرمایا یا ایوہ النبی اذا طلقتم النساء، کہ پیغمبر جب تم طلاق دو عورتوں کو تو اب طلاق پیغمبر خطاب پیغمبر کو، لیکن مراد امت ہے آگے جمع کر دینا. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیغمبروں کو بھی حکم دیا دو چیزوں کا، ایک عقل حلال کا اور ایک عمل صالح کا. اس سے علماء نے ایک مسئلہ بھی استنباط فرمایا کہ عقل حلال کے بعد عمل صالح کا ذکر کیا گیا تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ جب بندے کا عقل حلال ہو تو اعمال صالحہ کی توفیق ہوتی ہے. جب آدمی کا کھانا پینا حلال ہو، رزق حلال ہو، حرام سے بچتا ہو، سود سے بچتا ہو، ربا سے بچتا ہو، وہ جوا لاٹری قمار ہر مشتبہات سے بچتا ہو تو خدا کی قدرت ہے. جب اندر حلال جاتا ہے تو پھر اعمال صالحہ کی توفیق، اور جب اندر حرام جاتا ہے تو پھر اعمال صالحہ کی توفیق چھن جاتی ہے، پھر آدمی اعمال صالحہ سے محروم ہو جاتا ہے. اس لیے حکم ہے کہ سب سے پہلے پاکیزہ چیزوں کو استعمال کرو، حلال چیزوں کو استعمال کرو. جب تم حلال پہ عمل کرو گے تو اللہ پھر تمہیں اعمال صالحہ کے ساتھ ایک انس پیدا فرما دیتے ہیں، ایک تعلق پیدا ہو جاتا ہے اور عمل صالح کرنا جو ہے وہ آسان ہو جاتا ہے. اور آگے یہ بھی بتلا دیا کہ جو کچھ تم کر رہے ہو ہم دیکھتے ہیں، ہم جانتے ہیں، کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں. اس کا معنی کیا ہوتا ہے کہ جو تم عمل کرو گے اس کا تمہیں بدلہ بھی دے گا. اگر اچھا عمل کرو گے تو بدلہ بھی اچھا پاؤ گے، اور اگر بھیڑا عمل کرو گے تو پھر اس کی سزا پاؤ گے، چونکہ اللہ تو ہر چیز جاننے والے ہیں. اور اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ ہم نے تو حضرت نور سے لے کر حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک دین ایک ہے، اصول دین ایک ہے، اس میں کوئی جھگڑا نہیں. ہمیشہ یاد رکھیں کہ اصول میں کبھی جھگڑا نہیں ہوتا، اصول میں کبھی اختلاف نہیں ہوتا. ہر پیغمبر نے تین مسئلے بیان کیے، توحید، نبوت و رسالت اور قیامت. اس میں کوئی جھگڑا، البتہ فروعی مسائل میں ہر زمانے میں شریعت کے احکام الگ ہوتے ہیں کہ جیسے جیسے حالات تھے اللہ نے ویسے شریعت نافذ فرما دی، لیکن اصول دین کے اندر کوئی اختلاف نہیں ہوتا. اصول سب کا ایک ہے، لیکن اس کے باوجود امتیں جو ہیں وہ آپس میں بٹ گئیں، وہ تفرقے میں پڑ گئیں، سب نے اپنی اپنی علیحدہ جماعتیں بنا لیں. اسی لیے آپ دیکھیں کہ عیسائیت میں کتنے لوگ آ گئے، بعض لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا بنا لیا، بعض لوگ جو ہیں وہ تثلیث کے قائل ہو گئے، اور بعض لوگوں نے خود عیسیٰ علیہ السلام کو خدا بنا دیا، اور بعض لوگ جو تھے وہ صحیح عقیدے پہ رہے. اس لیے ان میں بھی تفرقہ ہو گیا، یہود میں بھی تفرقہ ہو گیا، اب امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی تفرقہ ہو گیا. انہیں فرمایا کہ دین تو ایک ہے لیکن آگے جا کے لوگ بٹ گئے، اور جو جس پارٹی سے جماعت سے لگا ہے سمجھتا ہے کہ میں حق میں ہوں باقی سب غلط. تو اگر یہ نہیں مانتے ہیں ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دو، اور ان کا فیصلہ جو ہے پھر وہ قیامت میں ہو جائے گا. اس لیے فرماتے ہیں یامر تعالی عباده المرسلین علیہم الصلاۃ والسلام اجمعین بالاکرمین الحلال والقیام بالصالح من الاعمال. اللہ پاک اپنے رسول، اپنے پیغمبر، ان پہ اللہ کے کروڑوں صلاۃ والسلام حکم دیتی ہیں کہ حلال کا استعمال اور قیام بالصالح من الاعمال، کے حلال کھائیں اور اعمال صالحہ بجا لائیں. فرماتی ہیں کہ یہ دلیل ہے اس بات پہ کہ جو حلال کھاتے ہیں اللہ ان کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرماتے ہیں.
وقام الانبیاء علیہم السلام بهذا تم القیام. اللہ کے جتنے پیغمبر تھے وہ اللہ کے اس حکم پہ صحیح معنوں میں قائم رہے، یعنی انہوں نے زندگی میں کبھی حرام کے قریب بھی نہیں گئے اور ساری زندگی اعمال صالحہ میں گزری. وجمعوا بین کل خیر قولا وعملا ودلالة ونصن. اللہ کے پیغمبروں نے قول کے اعتبار سے، عمل کے اعتبار سے، دلالت و نصیحت کے اعتبار سے ہمیشہ خیر پہ عمل فرمایا. فجزاهم الله عن العباد خيرا، اللہ ان کو جزا دے. قال الحسن البصري في قوله تعالى يا ايها الرسل كلوا من الطيبات قال اعباب الله ما امركم باسفركم ولا احمركم ولا علوكم ولا حامزكم ولكن قال انتهوا الى الحلال منه. حضرت حسن بصری فرماتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ نہیں فرمایا کہ پیلا ہو یا اثر ہو، یہ نہیں فرمایا کہ میٹھا ہو یا کھٹا ہو، بلکہ فرمایا کہ جو بھی ہو حلال ہو، حلال استعمال کرو اور حرام سے بچو. اس کے بعد فرماتے ہیں وقال سعید بن جبیر وزاقلو من الطیبات، انہوں نے فرمایا طیبات سے مراد کیا ہے؟ حلال، کیونکہ حرام جو ہے وہ تو پاکیزہ ہو ہی نہیں سکتا. وقال ابو اسحاق السبعی نبی محسد عمر بن شرابیل کان عیسیٰ ابن مریم یاکم من غزل امہی، حضرت عیسیٰ ابن مریم ان کی والدہ جو ہے وہ دھاگہ بنتی تھی اور اس کی مزدوری سے کھانا کھاتے تھے. وفی صحیح وما من نبی الا را الغنم، اور صحیح حدیث میں آتا ہے کوئی پیغمبر ایسا نہیں گزرا جس نے بکریاں نہ چرائی ہوں، یعنی بکریاں چرا کے مزدوری کر کے مزدوری سے کھاتے. جب حضور سے پوچھا گیا والا وان تیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال نعم وانا كنت اراها على قراري تريال مكه، حضور پاک نے فرمایا کہ میں نے بھی مکے والوں کی بکریاں اجرت پہ چرائی ہیں. تو اصل حلال جو ہوتا ہے نا، جو آدمی اپنے ہاتھ سے کما کے کھاتا ہے، چاہے وہ مزدوری ہو تجارت ہو، وہ حلال ہے. اس کے لیے کوشش کریں کہ اس میں حرام کی ہمیں دشنا ہو. وفي الصحيح ان داود عليه السلام كان ياكل من كسر يده، اللہ پاک نے حضرت داود علیہ السلام کے بارے میں بھی فرمایا ہے کہ وہ زرہ بناتے تھے، یہ زرہ جو جنگوں میں پہنتے تھے تیر سے بچنے کے لیے، تلوار سے بچنے کے لیے، اور اللہ نے معجزہ دیا تھا کہ آپ کے ہاتھوں میں لوہا جو ہے پانی ہو جاتا. وعلنا له الحديد، اللہ نے فرمایا ہم نے آپ کے لیے لوہے کو نرم کر دیا کہ جیسے چاہے بنا لے جیسے چاہے مول لے. تو وہ اپنے ہاتھ کی کمائی سے کھاتے تھے. وفی صحیح ہے ان احب الصیام الى الله صیام داود، اور حدیث بخاری اور مسلم شریف کے اندر ہے کہ اللہ کو سب سے زیادہ محبوب روزے جو ہے وہ حضرت داؤد کے روزے ہیں. احب القیام الى الله قیام داؤد، اور رات کا قیام جو ہے وہ بھی حضرت داؤد کا قیام مسلسل. کان ینام نصف الليل ویقوم ثلثه وینامه ثلثه، حضرت داؤد علیہ السلام آپ آدھی رات تک نیند فرماتے اور اس کے بعد کھڑے ہو جاتے، پھر آرام فرماتے پھر کھڑے ہو جاتے. وقال یصوم یوما ویفطر یوما، ایک دن روزہ رکھتے ایک دن افطار کرتے. ولا یفر اذا لاقا، اور جب دشمن سے مقابلہ ہو جاتا تو پھر پیچھے نہیں ہٹتے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو حضرت داؤد کا عمل پسند تھا کہ ایک تو اپنے ہاتھ کی کمائی سے کھاتے تھے، اور ایک یہ ہے کہ ایک دن روزہ رکھتے ایک دن افطار کرتے، آدھی رات آرام کرتے پھر تہجد پہ کھڑے ہو جاتے، پھر تہجد پڑھ کے پھر آرام کرتے، پھر رات کے آخری حصے میں دوبارہ کھڑے ہو جاتے. وقال ابن ابي حاتم حدثنا ابي قال حدثنا ابو اليمان حكم نافع قال حدثنا ابو بكر بن ابي مريم عن زبرت بن حبيب ان ام عبد الله بنت شداد بن اوس قال بعثت الى النبي صلى الله عليه وسلم بقدح لبن عند فطره وهو صائم وذلك في يوم النهار بشده الحر فرد يا رسول الله انا كان لك الشاب وقالت اشتريت من مالي بشرم منه فلما كان من الغد تدعم عبد الله بن شداد فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت اليك بلبن فرسية لك من طول النهار وشدة الحر فرددت الى الرسول به وقال بذلك امرت الرسل امرت الرسل ان لا تاكل طيبا ولا تعمل الا صالحا
اس حدیث سے مبارک میں آتا ہے، بی بی ام عبداللہ بنت شداد فرماتی ہیں کہ میں نے حضور کی خدمت میں ایک دودھ کا پیالہ بھیجا افطار کے وقت میں، کیونکہ حضور روزے کے ساتھ، تاکہ آپ افطار میں دودھ پی لیں، وذلك فی اول النهار وشدة الحر، گرمیوں کے دن تھے، فرد ایلی یا رسول اللہ کانت لک الشاد، حضور پاک نے جو بندہ لے کے آیا اس کو فرمایا کہ جا کے پتا کرو کہ یہ دودھ بکری کا ہے، وہ بکری تمہارے پاس کہاں سے آئی ہے، اس نے آ کے جب عرض کیا تو بی بی نے فرمایا کہ اس طرح ہی تو آپ ان مالی، یا رسول اللہ میں نے وہ بکری اپنے مال سے خریدی ہے اور یہ اس کا دودھ ہے، اور شاربا منہ، پھر حضور پاک نے پیا، فلما کان من الغد اتت ام عبداللہ بنت شداد، اب دوسرے دن بی بی خود آئی اور آ کے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے آپ کے لیے دودھ بھیجا تھا کہ آپ اتنا لمبا دن ہے اور سخت گرمی ہے اور افطار کا وقت ہے، لیکن آپ نے پھر قاصد کو لوٹایا، آپ نے فرمایا یہی حکم دیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسولوں کو کہ اللہ تاکل الا طیبا، کہ نہ کھاؤ مگر حلال پاکیزہ، ولا تعمل الا صالحا، اور نہ کام کرو نہ عمل کرو مگر اچھا. تو سب سے بڑی چیز جو ہے یاد رکھے، عقل حلال ہے اور اعمال صالحہ ہے، سب سے بڑی ولایت یہی ہے کہ بندہ حلال کھائے. یہ ولایت کا معنی یہ نہیں ہوتا جو آپ لوگوں نے بنا رکھا ہے کہ شوب در کو دیکھ لیا، کسی نے کوئی بات بتا دی اور کہا کش ہوتی ہے فلاں ہوتی ہے، کوئی بھی نہیں. ولایت کا معنی یہ ہے اتباع محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس میں عقل حلال ہو اور ایک ایک چیز کی تحقیق ہو کہ یہ کہاں سے آیا ہے، کس نے دیا ہے، وہ دینے والے کی اتنی طاقت ہے نہیں ہے، زکات ہے، صدقات واجبہ ہیں، نافلہ ہیں، ہدیہ ہے. یہی تو شان پیغمبر ہے. میرے محبوب کی صفتوں میں لکھا تھا کہ حضور صدقے کا مال نہیں کھاتے، ہدیہ پیش کرو تو قبول فرما لے. حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں کہ جب حضور اول مدینہ مسجد قباء میں موجود تھے، فرماتے ہیں کہ میں کچھ کھجوریں لے کے آیا، میں نے آ کے پیش کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کھجوریں ہیں، فرمایا کیا ہے، میں نے کہا صدقہ دنیا رسول اللہ، یہ صدقے کی خیرات کی کھجوریں ہیں. اب نے فرمایا صحابہ کو دے دو، غریب صحابہ میں تقسیم کر دو، لیکن حضور نے خود نہیں کھائی. حضرت سلمان فرماتی ہیں پھر دوسرے دن میں کھجوریں لے کے پھر حاضر ہوا، حضور نے فرمایا ما حالا، یہ کیا ہے، میں نے کہا حضور یہ ہدیہ ہے آپ کے لیے، تو آپ نے پھر تناول فرمایا. تو یہ چیز ہوتی ہے کہ علماء اور اہل اللہ جو ہیں وہ ایک ایک لقمے پہ نظر رکھتے ہیں کہ ہمارے اندر لقمہ حرام کا داخل نہ. آپ دیکھیں نا، ساری زندگی تہجدیں پڑھو، روزے رکھو، اشراق پڑھو، اگر اندر لقمہ حرام کا چلا گیا ہے تو نور نہیں ہوگا. آج کل تو اتنا بڑا امتحان آ گیا ہے، بس دعا کرو اللہ رحم کرے، اتنا بڑا امتحان آ گیا ہے کہ کسی بھی جگہ چلے جائیں الا قلیلا من عبادی الشکور، جا کے پیسے دیں کبھی پوچھیں گے بھی نہیں کہ بابا یہ زکات ہے، یہ صدقہ ہے، یہ خیرات ہے، دے دیا لے لیا. اچھا، اور اس کے بعد وہ تعویل بھی کر دیں گے، جی ٹھیک ہے جب انہوں نے کچھ نہیں کہا ہمیں کیا ضرورت ہے پوچھنے. اور ہماری اپنی برادری جو ہے وہ اس مسئلے میں اتنی کمزور ہے، دعا کرو اللہ ان پہ بھی رحم کرے، اللہ ہمارے حال میں بھی رہے. اب دیکھو نا جی کہ مثلاً ایک آدمی ہے، اس کا کام مدرسہ ہے، کوئی رقبہ نہیں، جائیداد نہیں، تجارت نہیں، بزنس نہیں، کوئی کاروبار نہیں، تو اب اس کے پاس گاڑیاں ہیں اور چار چار ٹیلی فون ہیں اور 20,000 مہینے کے ٹیلی فون کے بل ہیں، یہ کس کا پیسہ ہے، قوم کا پیسہ ہے جو مدرسے کے نام سے ملا ہے؟ پتہ نہیں ہم قیامت میں خدا کو کیا جواب دیں، انا للہ و انا الیہ راجعون، اور کیا کہہ سکتے ہیں. آپ یعنی آپ اندازہ فرمائیں نا جی کہ اس کے پاس مثلا گاڑی ہے، اچھا موبائل ہیں، ٹیلی فون ہیں، بچوں کے پاس، بیوی کے پاس، بیٹیوں کے پاس، کم از کم صرف ٹیلی فون، ٹیلی فون کا بل جو ہے نا وہ کم از کم 50,000 مہینے سے زیادہ ہو، تو یہ کہاں سے آ رہا ہے؟
لوگوں نے ہمیں مدرسے کے لیے دیا ہے، طالبوں کے لیے دیا ہے، دین کے لیے دیا ہے، ہمیں ٹیلی فون کرنے کے لیے تو نہیں دیا. آپ یقین کریں ہمارے استاد سے، شیخ سے، حضرت گمانوی رحمت اللہ علیہ، جن سے میں نے پڑھا ہے، اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، وہ ہمیں بھیجتے تھے. مجھے یاد ہے ہم اس وقت پڑھتے تھے، چھوٹی کتابیں پڑھتے تھے کہ میں فلاں جگہ جاؤں، ایک بندہ ہے، اس سے مدرسے کا چندہ لے آؤ. اچھا اس زمانے میں کیا ہوتا تھا جی، سائیکل چلاؤ، گاڑیاں تھوڑی تھی، نہ موٹر ہے، نہ کار ہے، نہ موٹر سائیکل، سائیکل سائیکل چلا کے جا. او بے فلڈڈ ایریا میں جاتے ہم، چھ چھ سات سات میل کا سفر کر کے، اور وہ پتہ ہے چندہ کتنا دیتا، آٹھ آنے. ایک دن تو میرا بھی میٹر گھوم گیا نا، بلوچ آدمی کا دماغ کبھی کبھی خراب ہو جاتا ہے. میں وہ لے تو آیا لیکن حضرت کی خدمت میں آ کے میں آنکھیں سرخ اور بڑا غصہ ہوا، کیا بات ہے بھائی؟ میں نے کہا حضرت یہ آٹھ میل سائیکل چلا، چھ میل جاتے ہوئے چھ میل آتے، بارہ میل، اس نے چندہ دیا ہے آٹھ آنے. خدا کے لیے مہربانی کرے، مجھ سے 10 روپے لے لیا کرے. وہ بٹھا کے کہنے لگے، بیٹا بات یہ ہے کہ اس اللہ والے کے آٹھ آنے محنت مزدوری کر کے ایک ایک پیسہ رکھ کے میرے مدرسے کے لیے آٹھ آنے بناتا ہے، 6 مہینے میں اس کے آٹھ آنے بنتے ہیں. اس حلال کے پیسے کی برکت ہے کہ میرا مدرسہ چل رہا. میرے پاس جو طالب ہیں یہ مہمان رسول ہیں، میں ان کو حرام کھلاؤں؟ مجھے یہ آٹھ آنے جو ہیں لوگوں کے کروڑوں سے زیادہ پسند ہیں، کیونکہ یہ رزق حلال. مجھے یقین ہے وہ بندہ مزدوری کرتا ہے اور ایک ایک پیسہ رکھتا ہے. جب آٹھ آنے بن جاتے ہیں تو مجھے پتا ہے اب اس کے آٹھ آنے بن گئے ہوں گے تو اس کو وہ پھر مجھے بھیجتا ہے، اور مجھے اس کے پیسے کا انتظار ہوتا ہے کہ میں بندہ بھیج کر بھی منگواتا ہوں. تو لوگ اتنا احتیاط کرتے تھے. ہمارے علاقے میں مجھے یاد ہے ایک ایس پی او تھے، محکمہ انہار، یا پتہ نہیں روڈ کے تھے یا انہار کے تھے، بارہ ایس پی او تھے، سب ڈویژنل آفیسر تھے. تو میرے پاس آیا، کہنے لگا یار آپ کے استاد سنا ہے تعویذ لکھ دیتے ہیں تو شادی ہو جاتی ہے، میرا رشتہ نہیں ہو رہا تو استادوں سے کہیں تعویذ لکھ دینا. یار میں تو خود تعویذوں کو نہیں مانتا، تمہاری کیا سفارش کروں؟ انہوں نے کہا کہ نہیں یار مہربانی کرو، اب ایس پی او کے ساتھ واسطہ ہوتا ہے، ہم آدمی کو ہر وقت پانی کا، نالے کا، واٹر کورسز کا، یہ بڑے خطرناک محکمے ہوتے ہیں، پٹواری ہو یا محکمہ انہار ہو. ایوب خان جب پریزیڈنٹ تھا نا، پٹواری کو سالانہ رشوت دیتا تھا. تو ایک دن اس کی ماں غصے میں آ کے کہنے لگی، عجیب تم پریزیڈنٹ ہو، پٹواری کو پیسے دینے کا ہے؟ پٹواری میرے سے زیادہ اختیار رکھتا ہے، میں تو وہیں بیٹھا رہوں گا، میری زمین ملے گی نہیں کہ کہا دی. تو بہرحال میں بھی ڈر کے مارے بتائیں خوشی سے یا ڈر سے گیا استادوں کے پاس. میں نے کہا حضرت یہ بیچارے کی شادی نہیں ہوتی، میرا دوست ہے. میں نے کہا فقیر تعویذ سے کیا ہوتا ہے؟ میں نے کہا جی ہو نہ ہو یہ جو پاگل بنا ہوا ہے بیچارہ، بہرحال پتہ نہیں حضرت نے کچھ لکھ دیا. اللہ کی شان ہے جی، وہ 3 مہینے کے بعد میرے پاس آیا، کہنے لگا جی میری شادی ہو گئی ہے اور بڑی شان سے ہوئی ہے کہ جو مانتے نہیں تھے وہ خود چل کے آئے اور مجھے گھر میں آ کے رشتہ دے کے گئے. تو میں نے اسی وقت منت مان لی تھی کہ اگر میرا رشتہ ہو گیا تو میں 20,000 روپے حضرت کی خدمت میں پیش کروں گا. تو یہ پیسے لایا ہوں آپ میرے ساتھ، جب میں جناب بڑا خوش کیا حضرت کی مدد ہو جائے گی. 20,000 روپے اس دور میں ہیں، تو یہ 58 کی بات ہے، 1958 میں 20,000 روپے تو بڑی چیز ہوتی تھی نا، میرے تو پاؤں زمین پہ نہیں تھے کہ جی استاد کی مدد کر رہے ہیں، 20,000 روپے دینے جا رہے ہیں. آنے آئے حضرت بیٹھے ہوئے تھے، ملے، میں نے جناب وہ پیسے بڑے ادب سے پیش کیے. انہوں نے فقیر یہ کیا ہے؟ میں نے کہا حضرت یہ پیسے ہیں. انہوں نے کہا یہ وہ بندہ نہیں جو شادی کے لیے آیا تھا؟ میں نے کہا ہاں جی وہی ہے. میں نے کہا میں نہیں لیتا. میں نے کہا حضرت مہربانی فرمائے،
یہ بیچارے نے منت مانی تھی، نیت کی تھی، وہ بیچارہ آیا ہے خوشی سے دینے کے لیے، آپ نے مانگا ہے، بلایا ہے، طلب کیا ہے، انہوں نے کہا میں نہیں لوں گا. میں جب تنگ ہو گیا تو میں نے کہا شہادت آپ ایسا کریں کہ اپنے لیے نہ لیں لیکن لے کے مدرسے میں ڈال دیں. انہوں نے فرمایا بیٹا میں مدرسے میں بھی نہیں ڈالتا. یعنی جتنا منت کر سکتے تھے نا اتنی منت کی، حضرت نے نہیں مانا، واپس آ گیا. میں نے کہا بابا لے جاؤ پیسے والے، کیا کرے. تو بعد میں مجھے بلایا، کہا بیٹا یہ سرکاری ملازم ہے، اس کے پاس 20,000 کہاں سے آ گیا دینے کا؟ رشوت کے پیسے ہیں، حرام کے پیسے ہیں. یہ میں حرام کے پیسے لے کے مہمان رسول طالبوں کو کھلا دیتا تو قیامت میں مجھ سے کیا سوال ہوا کہ طالب تمہارے پاس قرآن و حدیث پڑھنے آئے تھے، تم ان کو حرام کھلاتے تھے؟ وہ سوکھی روٹی کھائیں گے لیکن حرام نہیں کھانے دوں گا. یقین کریں جب ہم وہاں پڑھتے تھے نا کبھی تہجد بھی قضا نہیں ہوتی، اور جب سے یہ روٹیاں ملی ہیں ماشاء اللہ فرض نماز بھی خدا پوری کرا دے تو بڑی مہربانی. تم تو خیر پڑھتے ہو گے تہجد میں، اپنی بات کرا تم تو ماشاء اللہ اللہ کو بھی راضی رکھے ہوئے ہو، شیطان کو بھی راضی رکھے، دونوں کے ساتھ اچھی برادری چل رہی ہے ہماری، نہ ان سے بن سکی نہ ان سے، نہ شیطان سے بنی نہ رحمان سے، ہم درمیان میں اٹکتے رہ گئے. ورنہ آج کل کاروباری لوگوں نے دونوں سے بنایا ہوا، سارا سال حرام کا کاروبار کرتے ہیں، حج کے موقع پہ دو بندوں کو حج پہ بھیج، سبحان اللہ، یعنی اللہ سے بھی دھوکھا. انا للہ و انا الیہ راجعون. ساری زندگی بینک کا کاروبار ہے، قرآن اندازی کرو جی 10 بندے حج پہ بھیجیں گے، اور تیرا پیسہ حرام ہے، اس حرام کے پیسے سے حج کرے گا فائدہ کیا ہوگا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. صدق رسول اللہ، میرے مدنی نے سچ فرمایا تھا، میری امت پہ ایک وقت آئے گا سود نہیں کھائیں گے لیکن دھواں ان کو بھی پہنچے گا. یعنی جو لوگ بچنے والے ہوں گے ان کے دماغ میں بھی دھواں جائے گا. اب دیکھو حاجی حج بھی آتا ہے نا، پیسے بینک میں جمع ہیں، 6 مہینے میں جو سود آئے گا وہ پھر حاجی صاحب کی خدمات میں خرچ ہوگا. حاجی لبیک اللہم لبیک، اور ہاتھ میں چھتری جو ہے بینک کی، لبیک اللہم لبیک، زمزم کا ڈول جو ہے وہ بینک کا ہدیہ ہے، بینک نے ہدیہ دیا، چاچے کے پیسے رکھے ہوئے تھے تمہارے وہاں، وہی سود کا پیسہ ہے. جب ڈبا حرام ہے اندر زمزم ڈالو گے وہ پاک ہو جائے گی؟ خدا کا خوف کرے، کچھ بھی نہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. بس دعا کریں. اسی لیے وجہ ہے نا، آگے انشاءاللہ آپ حدیث پڑھیں گے کہ ہماری دعائیں منظور کیوں نہیں ہوتی کہ اندر حرام. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح حدیث آ رہی ہے جو یعنی صحاح میں ہے، وقد ثبت فی صحیح مسلم و جامع الترمذی و مسند الامام احمد اللفظ رہو من حدیث خزیل بن مرزوق ان نبی ابن ثابت نبی حازم عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ايها الناس ان الله طيب لا يقبل الا طيبا. آپ نے فرمایا لوگو، اللہ پاک ہے، پاک ذات ہے، وہ پاک کے بغیر کچھ قبول نہیں کرتے. اگر تیرا پیسہ حرام ہے تو کیسے قبول ہوگا؟ اگر تیری چیزیں حرام ہیں تو وہ خیرات کیسے قبول ہوگی؟ وَإِنَّ اللَّهَ أَمَرَ الْمُؤْمِنِينَ بِمَا أَمَرَ بِهِ الْمُرْسَلِينَ. اور اللہ نے وہی حکم ایمان والوں کو دیا ہے جو حکم رسولوں کو دیا، یا ایها الرسل کلوا من الطیبات وعملوا صالحا انی بما تعملون علیم. وقال یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم. اللہ نے حکم دیا ایمان والے، پاکیزہ چیزوں سے رزق حاصل کرو جو میں نے تم کو رزق دیا ہے. اور اس کے بعد فرمایا سمت اگر رجل یتیم سفر اشعص اغبر، کہ آدمی لمبا لمبا سفر کر کے آتا ہے، مٹی ہے بالو میں پڑی ہوئی، لیکن مطعمہ حرام، کھانا حرام، مشربہ حرام، پینا حرام، ملبسہ حرام، لباس حرام، وغذی بالحرام،
اور اس کے بعد اس کی غذا جو اندر جاتی رہی وہ بھی حرام. یمد یدیہ الی السماء, ہاتھ اٹھاتا ہے آسمانوں کی طرف اور رو رو کے کہتا ہے یا ربی وانا یستجاب لذلک. فرمایا اس کی دعا کہاں سے منظور ہوگی, وجہ کیا ہے کہ اندر حرام ہے. اسی لیے حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ, جو ہم نے بزرگوں سے سنا ہے, زیارت تو میں نے بھی کی ہے لیکن عقل نہیں تھا, شعور نہیں تھا کہ ہم حضرت کے علم سے تقویٰ سے فائدہ اٹھاتے. تو بہرحال وہ فرماتے تھے کہ بھائی جس نے بھی تجربہ کرنا ہو فقیر کے لنگر میں آ جائے, لباس بھی لنگر سے پہنے, کھانا بھی لنگر سے کھائے, استغفار کر کے توبہ کر کے ایک مہینہ رہے, اس کے بعد مجھے بتائے ایک تبدیلی آتی ہے کہ نہیں آتی. بڑے بڑے شرابی, ڈاکو, چور, زانی, بڑے بڑے بگڑے جب گئے واپس آئے تو ماشاءاللہ اللہ کے ولی بنے. اصل بات وہ ہے کہ رزق حلال, بس اگر اندر حلال ہے جو بھی دعا کرو گے انشاءاللہ منظور ہوگی. آپ خود تجربہ کریں, ایک مہینہ آپ نے کھانے پہ, پینے پہ, کپڑے پہ, لباس پہ, آنے پہ, جانے پہ کنٹرول کر, اور ایک مہینے کے بعد پھر دیکھیں کہ تمہیں نماز میں لذت ملتی ہے کہ نہیں, عبادت میں حلاوت ہے کہ نہیں ہے, پھر تم ہاتھ اٹھاتے ہو دعائیں منظور ہوتی ہیں کہ نہیں ہوتی. وقال الترمذی رحمہ اللہ تعالی حسن غریب العلوی ثابت زید ابن مرزوق وقول ان هذه امتكم امه واحده اي دينكم يا معشر الانبياء دين واحد ملت واحده تمام انبیاء کا دین ایک, راستہ ایک, ملت ایک. وہو الدعوة الى عبادت اللہ وحده لا شریک لہ, اللہ کی عبادت کریں, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں. ولہذا قال وانا ربکم فاتقون, وقد تقدم الکلام علی ذلک بسورۃ الانبیاء. ابو بصر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اس آیت پہ پہلے بحث گزر چکی ہے, ان ھذہ امتکم امتن واحدتن امتن واحدتن, یہ نصب جو ہے جملہ حالیہ ہے. فتقطعوا امرهم بینهم زبرا الامم الذین بسطهم الانبیاء سن. ہر آدمی چاہے گمراہی میں پڑا ہو لیکن سمجھتا ہے کہ میں ہدایت پہ ہوں. ولہذا قال متحدثن لهم وتوائدا فذرهم فی غمرتهم, غمر المنا گمراہی, فی ریهم وضلالهم حتی حین الہی نہیںہم, وہاں لاکم اس وقت تک کہ جب تک ان کی بہت کا وقت نہیں آتا ہے ان کو چھوڑ دو. اس لیے اللہ نے فرمایا کم ہل کافی نام عمر وائدہ, اسی طرح قرآن دوسری جگہ کہتا ہے ترہم یا کلو ویتمتعو ویلہیم العمل فسوف یعلمون. اللہ نے فرمایا چھوڑ دو ان کو, کھائیں پیئیں, ان کو انجام کا پتہ لگ جائے گا. دعا کریں اللہ ہم میں بھی رزق حلال عطا فرمائے. اور حضور کی دعا ہے یاد کر لو, بڑی آسان دعا, اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. بس ہر نماز کے بعد یہ دعا پڑھ لیا کرو, انشاءاللہ اللہ رزق حلال دیں گے اور کسی کا محتاج بھی نہیں. اللہ اکبر. کہتے جی کہ آج کل جو پرفیوم ہیں, یوڈی کلون ہیں, یہ سپرے بکتے ہیں, اگر آدمی سپرے کر لے نماز ہو جاتی. ہاں علماء متاخرین فرماتے ہیں کہ اس کا لگانا جائز. اس کی وجہ وہ کہتے ہیں کہ ایک تو یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بھی الکحل کے بجائے یہ پٹرولیم کے مادے سے بنتا, اور بعض فرماتے ہیں کہ اگر الکحل سے بھی بنے تو الکحل جو ہے وہ اپنی اصلیت سے تبدیل ہو جاتا ہے. تو جب چیز تبدیل ہو جائے تو حکم بھی تبدیل ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر آپ کھجوروں کو پانی میں ڈال دیں, عرب میں عام رواج ہے, کھجور کو بھگو دیتے ہیں, پانی میں ڈال کے رکھ دیتے ہیں, صبح کو پی لیتے ہیں. بہترین شربت ہے, نبیذ ہے اور قدرتی شربت ہے.
اس میں طاقت بھی ہے، ٹھنڈک بھی ہے، ساری نعمتیں کٹھی ہیں. اچھا، لیکن اس کو دو تین دن کے لیے پڑا رہنے دو تو نشہ پیدا ہو جائے گا. اب اگر نشہ پیدا نہ ہوا ہو تو پینا جائز ہے، اگر شکر آ جائے تو پینا حرام ہے. اچھا، اسی طرح آپ دیکھیں نا جی، آپ کسی بھی ملک میں جائیں، انڈیا میں، بنگلہ دیش میں، پاکستان میں، ایک ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں ڈاب، وہ کھجور کے اندر ایک پانی قدرت نے رکھا ہے. کھجور کے اندر ایک پانی ہوتا ہے، اس کو ڈاب کہتے ہیں. تو اس کی بھی خدا کی شان یہ ہے کہ اگر آپ سورج سے پہلے پہلے اس پانی کو لے لیں اور پی لیں، ٹھیک ہے، اگر دھوپ لگ جائے تو نشہ پیدا ہو جاتا ہے. تو اس لیے یہ ہے کہ جب نشہ پیدا ہو گیا تو وہ حرام ہو گیا، اور نشہ پیدا نہ ہو تو وہ حلال ہو گیا. اچھا، اسی طرح آپ دیکھیں کہ بعض اوقات شراب ہے، لیکن اس کو جناب وہ اگر آپ نمک وغیرہ ڈال دیں وہ سرکہ بن جاتا ہے، تو اب شراب شراب نہیں رہتا، سرکہ بن گیا. اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ یہ سپرے میں آنے کے بعد، پرفیوم میں آنے کے بعد، کلون میں آنے کے بعد یہ اپنی اصلیت میں نہیں رہتا، اس کی اصلیت بدل جاتی ہے، تو لہذا استعمال کرنا جائز ہے. دوسری دلیل وہ یہ دیتے ہیں کہ بھائی یہ اگر آئے بھی تو اڑ جاتا ہے، باقی نہیں رہتا، یعنی وہاں قائم نہیں رہتا، بلکہ یہ اڑنے والی چیز ہے، فوراً اڑ جائے گا، تو اس لیے بھی جائز ہے. لیکن احتیاط اسی میں ہے، یاد رکھو کہ تقوی اور پرہیزگاری اس میں ہے کہ ان چیزوں کو استعمال نہ کرو. ایک ہوتا ہے فتویٰ کہ جائز ہے، ایک ہے تقوی کہ ان چیزوں سے بچ جائیں. اگر آپ کو شوق بھی ہے تو آپ فری الکوہل پرفیوم ملتے ہیں وہ لے لیں جس میں الکوہل نہ ہو، یا وہ عطر خرید لیں جو خالص عطر ہوتے ہیں، جیسے امبر ہے، مشک ہے، گلاب ہے، خس ہے، اور بھی عطر ہوتے ہیں، عطور مرکزہ جو ہیں ان میں الکوہل نہیں ہوتا، تو آپ وہ استعمال کر لیں، خوشبو ہی لگانی ہے نا. تو اگر احتیاط اسی میں ہے کہ ان چیزوں کے قریب نہ جائیں. میری لڑکی کی عمر 14 سال ہے، وہ نابالغ ہے. بہرحال اگر نابالغ ہے تو اس پر احرام نہیں باندھا، کوئی جرمانہ نہیں، لیکن اس دور میں ممکن نہیں ہے کہ 14 سال کی لڑکی بالغ نہ ہوئی ہو. بہرحال آپ جانے، آپ کا کام جانے. اگر وہ بالغ ہے، عمرہ نہیں کیا، عمرہ بھی کرے دم بھی دے، نہ بالغ ہے تو کوئی جرم نہیں. اگر کسی آدمی کی شلوار جو ہے ٹخنوں کے نیچے ہو، نماز نماز تو ہو جائے گی، لیکن حضور نے فرمایا اللہ اس کو جہنم میں ڈالیں گے. اسی سے سخت وعید ہے، بچے، کوشش کرے. کہتے جی کہ حضور پاک کو لال رنگ، آپ نے لال رنگ سے منع فرمایا ہے، لیکن جو لال میں اگر اور بھی رنگ ہے، جیسے عرب رومال پہنتے ہیں، تو یہ سفید اور لال ہے، خالص لال نہیں ہے. اگر ایسی ہو تو جائز ہے. چونکہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضور پاک نے علیہ حلت ہمارا، حضور پاک نے دو چادریں سرخ پہنی ہوئی تھیں، تو اب محدثین نے تحقیق کی کہ حضور نے تو سرخ سے منع فرمایا ہے، تو پھر آپ نے خود کیسے سرخ پہنی ہوئی تھی؟ تو نے کہا کہ سرخ دھاریاں تھیں، پورا سرخ نہیں تھا. مسجد عائشہ سے عمرہ کرنے کی کیا اہمیت ہے؟ اہمیت کی کیا بات ہے؟ عمرہ کرنا ہے، عمرہ ہو سکتا ہے، نہ کرے نہ کرے. ما حکم السلام فی منزل المیت افیدنا صاحب، هل يجوز المصافحه مع الحاضرین فی منزل المیت؟ مصافحه مصافحه ولو منزل المیت او منزل الحی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اما اذا مر علی القبور هل يقول السلام علیکم یا اهل یا دار قوم مؤمنین انا ان شاء الله بكم لاحقون انتم السابقون ونحن الاخر. کہتا ہے جی کہ اسلامی نظریے کے مطابق بادشاہت کا تصور جو ہے وہ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. قرآن میں نہیں ہے جعلناکم ملوکا
اللہ نے فرمایا کہ بنی اسرائیل میں نے تم کو فضیلت دی، میں نے تم میں سے نبی بنائے، تم میں سے بادشاہ بنائے. حضرت سلیمان نبی ہے لیکن بادشاہ ہے، حضرت داؤد نبی ہے بادشاہ ہے، حضرت یوسف نبی ہیں بادشاہ ہیں. تو اس کا معنی یہ تو ہے کہ معنی یہ ہے بادشاہ ہو یا خلیفہ ہو یا کوئی پی ایم ہو یا سی ایم ہو، اگر اسلام میں چلتا ہے تو سب ٹھیک، اسلام میں نہیں چلتا ہے تو سب غلط ہے. مدینہ منورہ میں ایک نماز پڑھیں تو صحیح حدیث میں 1000 کا ثواب ملتا ہے، ایک روایت میں 50,000 کا ذکر بھی ہے لیکن وہ ضعیف ہے. جو صحیح روایت ہے وہ 1000 ہے. اور مسجد الحرام مکے میں ایک نماز کا 1,00,000 ملتا ہے، اور مسجد اقصی میں ایک نماز کا 500 ملتا ہے. لیکن علماء کہتے ہیں کہ جب ہم محلے کی مسجد میں پڑھیں گے تو 25 درجے اور بڑھ جائے گا، جب ہم کعبے میں آگے پڑھیں گے تو 27 درجے بڑھ جائے گا. تو بہرحال اللہ کا فضل ہے اور اللہ کی رحمت واسعہ ہے، اس کو کون مختصر کر سکتا ہے. اگر کوئی کافر حدود حرم میں داخل ہو جائے تو اللہ نے حرام کیا ہے، منع کیا ہے کہ کافر کو داخل نہیں ہونا چاہیے. ہوا اللہ جانے، اللہ کا کام جانے، اس کو سزا دیں نہ دیں ہم کون ہیں. شرعاً حکم یہ ہے کہ کافر پلید ہے. انما المشرکون نجس فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامہم ھذا. اب اگر وہ مسلمان بن کے آ جاتا ہے، دھوکہ دیتا ہے، کچھ کرتا ہے، تو اللہ تو جانتے ہیں وہ جانے قیامت میں، اس کو وہ خود سزا دے. پتہ نہیں کیا لکھا ہے کہ الزام وہابیوں پر عائد ہو دیتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا الزام، مجھے سمجھ نہیں آئی. بات کہتے جی کہ میں شادی شدہ ہوں اور شادی کرنے کے 1 مہینے کے بعد میں سعودی عرب آ گیا، اپنے والدین کو عمرے کے لیے بلانا چاہتا ہوں، تو عمرے کے لیے ان کو بلاؤں یا گھر جا کے اپنی بیوی کے حقوق ادا کروں؟ آپ گھر جائیں، عمرہ فرض نہیں ہے، حج فرض ہے. اور حج بھی تب فرض ہے جب تمہارے والدین صاحب استطاعت ہوں، اگر صاحب استطاعت نہیں ہے تو حج فرض نہیں ہے. بیوی کے حقوق ادا کرنے تو ضروری ہے نا، یہ پیسے جاؤ اپنے گھر خرچ کرو، بیوی کو بھی ملو، والدین کو بھی ملو. ایک آدمی نے عمرے کے لیے کراچی سے احرام باندھا، اس کی ٹکٹ جو ہے وہ چانس پہ تھی، اس کو سیٹ نہ ملی، اس نے احرام کھول دیا، 2 دن کے بعد پھر احرام باندھ کے آیا اور عمرہ کیا. میرا بھائی یہ اپنے ہاتھ میں نہیں ہوتا، جب چاہو احرام باندھ دو، جب چاہو کھول دو. یہ کوئی بچوں کا کھیل ہے کہ دو چادریں ہیں باندھ دی اور جب چاہا تو اتار دی. احرام باندھنے کے بعد، نیت کرنے کے بعد، لبیک پڑھنے کے بعد، اب آپ احرام نہیں اتار سکتے جب تک دم ذبح نہ کریں، اور دم بھی حدود حرم میں ذبح ہو. اس وقت تک آپ احرام میں رہیں، چاہے سال گزر جائے. یہ تھوڑا ہے کہ جب چاہو اتار دو اور جب چاہو نکال دو. اسی لیے بہتر یہ ہوتا ہے کہ دو چادریں احرام کی اپنے ہاتھ والے بیگ میں رکھ لو، جہاز میں سوار ہو جاؤ، جب جہاز 2-1.5 گھنٹہ باقی ہو سفر، جہاز میں بیٹھے بیٹھے باندھ کے نیت کر لو، تاکہ کوئی شبہ ہی نہ رہے، پریشانی ہی نہ رہے، کوئی مسئلہ نہیں. اب بہرحال ایک بکری آپ پر دم پڑ گئی، وہ ادا کریں، عمرہ تو آپ نے کر لیا. میری شادی نہیں ہو رہی ہے، دعا کریں. اللہ جن کی نہیں ہو رہی اور تمنا ہے سب کی آسان کرے.
کہتے ہیں جی کہ بالوں کو اگر ہم کالا رنگ نہ لگائیں اور رنگ لگائیں بالکل جائز ہے، کالا نہ لگایا جائے کالے کے علاوہ، حتیٰ کہ بعض لوگ تو خیر علماء کالا رنگ بھی لگاتے تھے، اور بعض تابعین سے بھی آتا ہے کہ انہوں نے کالا رنگ لگایا ہے، حضرت حسین کے بارے میں بھی آتا ہے رضی اللہ عنہ کہ انہوں نے بھی کالا رنگ لگایا ہے، لیکن جمہور کا فتویٰ اسی پہ ہے کہ آدمی کالا رنگ نہ لگائے، اور اس کے علاوہ آپ کوئی رنگ لگا دیں، براؤن ہے، بنی ہے، کوئی اور رنگ ہے وہ لگا سکتے ہیں. بس ایک شوق ہی ہوتا ہے، ورنہ مقصد تو کوئی نہیں. بینک سے جو ہمیں انسٹالمنٹ پر گاڑی ملتی ہے، سود ہے خالص، حرام ہے. کہتے ہیں جی کہ عورت کے لیے آئی برو لگانا جائز ہے اگر خاوند کے لیے لگائے، لوگوں کو دکھانے کے لیے لگائے تو حرام ہے. اگر عورت میک اپ کرے اپنے خاوند کے لیے، لوگوں کے لیے کرے تو پھر تو حرام ہے نا. لیکن آج کل ہوتا یہ ہے کہ خاوند کے لیے تو اللہ معاف کرے ایسے بیٹھی ہوگی نا ہو جیسے کوئی بلا اندر بیٹھی ہوگی، بال بکھرے ہوئے، بدبو آ رہی ہوگی کپڑوں سے، اور جناب یہ ہے، اور جب شادی پہ جائیں، باہر جائیں، بازار جائیں، پھر دیکھیں جناب سبحان اللہ تتلی اڑ رہی ہے. ایسے تو نہیں حضور نے لعنت بھیجی عورتوں پہ. کہتے جی ہمارے ملک میں بدعتی لوگ ہیں، قبروں پہ سجدہ کرتے ہیں، دعا کرو اللہ ان کو ہدایت، اللہ کفر و شرک سے بچائے، اللہ ان کو گمراہی سے بچائے. غیر اللہ کا سجدہ کرنا جو ہے اللہ معاف فرمائے، شرک ہے، توبہ کریں تاکہ خاتمہ ایمان پہ ہو. صحیح حدیث کے ذریعے حدود جنت کا کوئی ثبوت ہے؟ تم پٹواری ہو جنت کے، گرداوری کرنی ہے تم نے؟ نہیں، مقصد ہے کہ تم نے آبیانہ لگانا ہے کسی کو. جب اللہ نے فرما دیا جنت ارضها السماوات والارض، کہ سات آسمان اور زمینیں بچھائی جائیں تو ایک جنت کا عرض بنے گا، طول اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. میری چچی بیمار ہے، اللہ شفا دیں. میرے عزیز بیمار ہیں، اللہ ہر بیمار پہ رحم فرما، شفا عطا فرما. کہتے جی کہ میرے گھر میں سے اکثر قیمتی چیزیں غائب ہو جاتی ہیں، جیسے سونا ہے، پیسہ ہے. کہتے ہیں کہ جن غائب کر، نہیں گھر کا کوئی جن ہے، باہر کا کوئی جن شن نہیں. نہ جن ایسے پاگل ہیں تمہارے گھر سے لے تو جاتے ہیں، اور ان کے گھر سے لے کے تمہارے گھر میں تو کبھی نہیں ڈالتے. بڑا سمجھدار جن ہے بھائی. ایک آدمی ملا، وہ کہنے لگا جی کہ مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی ہے. ایک بندے کے پاس گیا، کہنے لگا کہ حضور نے حکم دیا ہے کہ فلاں بندے کو جا کے میرا سلام کہو اور آپ کو 10 لاکھ روپے دے. اس بیچارے نے جیسے کیا 10 لاکھ روپے پیش کر دی. اب وہ عادی ہو گیا، وہ میرے جیسے کسی مولوی کے پاس چلا گیا، ان کو بھی جا کے الو بنایا کہ جی مجھے خواب میں حضور نے حکم دیا. تو مولوی تھا، لینے والا دینے والا کہاں تھا؟ اس نے کہا پیسے میں نے دینے ہیں، حضور مجھے حکم دیتے، تمہیں کیوں حکم دیا بھی لے آؤ؟ تم ایسا کرو حضور سے مجھے حکم دلا دو، تم 2 لاکھ کہتے ہو، 20 لاکھ. تو یہ باتیں ہوتی ہیں، کوئی جن شن نہیں، یہ تمہارے گھر کا جن ہے. اپنا آرام سے دروازہ بند کر دو، ریڈیو کو فل ویلیوم پہ کھول دو، اور ایک ڈنڈا لے لو. بلوچ کا علاج میں بتاؤں گا، ایک ایک کو شروع کرو، 50 تک جاؤ گے سب بتا دیں گے کہ کون اٹھاتا ہے، نہ بتائیں تو باقی نسخہ پھر مجھ سے آگے. باپ کا بیٹی کے گھر سے کھانا کھانا جائز ہے؟ بالکل جائز ہے. بیٹی کے گھر سے نہ کھائے تو لوگوں کے گھر سے جا کے کھائے. یہ تو جاہل لوگوں کو ہوتی ہے جی، بیٹی کے گھر سے پانی نہیں پئیں گے. کیوں نہیں پئیں گے جی؟ اللہ نے محروم کیا، دفاع ہو جاؤ. اللہ حکم دیتا ہے کہ کھاؤ اور پیو، تم کہتے نہیں کھائیں گے. نماز تراوی آپ نے 20 رکعت نہیں پڑھائی، صحابہ نے تو پڑھائی نا. تم صحابہ کو نہیں مانتے تو تم جانو، ہم تو مانتے ہیں.
علیکم سنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدین. حضور نے فرمایا میری سنت اور میرے خلفاء راشدین کی سنت کو پکڑ لو. یہ حضرت عمر کی سنت ہے. اگر تم حضرت عمر کو نہیں مانتے تو تم جانو تمہارا کام جانے. نماز میں مرد اور عورت کا, عورت جتنا اپنے آپ کو زمین کے قریب رکھے گی اتنا ستر زیادہ بہتر ہے. مولانا عبد الحلیم صاحب بنگلہ دیش میں انتقل ناجدہ بہت بڑے عالم تھے. انا للہ و انا الیہ راجعون, اللہم اغفر و ارحم و تجاوز عنہ. یا اللہ ان کے درجات بلند فرما اور ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما اور ان کے دینی اداروں کی حفاظت دل سے دعا کرو اللہ پورے عالم میں مسجدوں اور مدرسوں کی حفاظت فرمائے. آج اللہ تیرے نام لیوا عذاب میں آ گئے. انا للہ انا الیہ راجعون. اللہ اکبر اللہ اکبر. بس اللہ رحم فرما, ہمارے گناہ ہیں واقعی, ہماری خطائیں ہیں, رحم کر. موجودہ تعمیر جو ہے بیت اللہ کی, یہ عبداللہ ابن زبیر کے بعد حجاج کے دور میں ہوئی ہے. مرمت تو پھر ہر دور میں ہوئی ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مسیح کیوں فرماتے ہیں؟ کہ اللہ نے ان کے ہاتھ میں شفا رکھی تھی کہ اگر وہ مردے کو بھی کہیں کم بیدن اللہ تو وہ کھڑا ہو جاتا تھا, اور اگر اندھے پر ہاتھ لگائیں تو وہ بینا ہو جاتا تھا, اگر کوڑ والے پر ہاتھ لگائیں تو وہ ٹھیک ہو جاتا تھا. کہتے جی کہ یہاں بیت اللہ میں کچھ لوگ جو ہیں وہ مغرب کی نماز سے پہلے دو رکعت پڑھتے ہیں. یہ تحیت المسجد ہوتی ہے, مغرب سے پہلے کوئی سنت نہیں ہے. لیکن چونکہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک عصر سے لے کر مغرب تک نماز پڑھنا منع ہے, لہذا ہمارے ملکوں میں نہیں پڑھتے. ان کے نزدیک حرم میں چونکہ جائز ہے تو یہ دو رکعت تحیہ پڑھ لیتے ہیں. کوئی جھگڑے کا مسئلہ نہیں ہے کہ بلا وجہ لڑتے رہو. اچھا جی, کہتے جی کہ ربنا لک الحمد یا ملک الحمد, سب جائز ہے. ربنا لک الحمد, ربنا ولک الحمد, اللہم ربنا لک الحمد, اللہم ربنا ولک الحمد, جیسے بھی پڑھو جائز ہے. وہی منع نہیں. سرکار دو عالم کے روضہ مبارک میں جب جائیں سب سے پہلے اپنے گھر جا کے غسل کریں, اچھے کپڑے پہنیں, خوشبو لگائیں, ادب سے آ کے مسجد نبوی میں داخل ہوں, دایاں پاؤں پہرے رکھیں, بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ, اللہم افتح لی ابواب رحمتک ووسع لی ابواب رزقک, دعا مانگے جائیں. موقع ملے تو ریاض الجنہ میں, ورنہ پوری مسجد میں جو حضور کے زمانے میں مسجد تھی اس کے اندر جا کے دو رکعت نماز تحیت المسجد پڑھیں کہ اللہ کا حق جو ہے وہ نبی کے حق پہ مقدم ہے. اس کے بعد درود شریف پڑھیں اور اتنے ادب سے چلیں کہ تیرے پاؤں کی آواز بھی نہ نکلے. ادب سے چلتے ہوئے حضور کے سامنے جائیں, سامنے کھڑے ہو کر نہ بہت زور سے نہ بہت آہستہ, درمیانی آواز سے, یہ تصور کرتے ہوئے کہ اگر میں حضور کی زندگی میں سامنے آتا تو کس ادب سے کھڑا ہوتا. پھر پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, اور جو بھی آپ کو یاد ہے. پھر سیدنا ابو بکر, سیدنا عمر, اس کے بعد آگے جا کے رخ اپنا کعبے کی طرف کر کے دعا اللہ سے مانگیں. بہرحال جن لوگوں کی تنخواہ 2000 ریال ہے ان کے بجائے غریبوں کو آپ دم کھلائیں. یہ نہ ہو کہ دم پڑ گئی ہے تو دوستوں کو کھلاتے رہو. اگر ہم فجر کے بعد طواف کریں تو سورج نکلنے کے بعد دو رکعت پڑھ لیں. اگر ہم 10 دن مکہ میں رہیں, 10 دن مدینہ منورہ میں, تو نماز قصر پڑھیں گے. اگر کوئی آدمی جدہ جا رہا ہے اپنے دوستوں کو ملنے کے لیے یا کام کے لیے, تو واپسی پہ عمرہ کرنا ضروری ہے؟ بالکل ضروری نہیں. کرنا چاہو تو کر لو, نہ کرو نہ کرو. جدہ کوئی میقات نہیں ہے, جدہ ہل میں ہے, حرم کے باہر ہے. اللہ توفیق دے تو کر لو. یہ تو بھائی آپ نے کوئی انگریزی شنگریزی میں لکھا ہے, بہرحال مجھے نہیں پڑھا گیا. کہتے جی کہ میری منگنی ہوئی ہے رشتے داروں میں. لڑکی کا والد اہل سنت ہے لیکن لڑکی اور اس کی ماں شیعہ ہیں.
اب لڑکی اہل سنت کی طرف مائل ہے میں شادی کر لوں بالکل کر لوں کوئی منع نہیں، لڑکی آخر باپ باپ تو سننی ہے نا، تو آپ کر لیں اور کوشش کریں کہ اس کو صحیح راستے پہ لے آئیں. عمرہ کرنے والے پر حج فرض نہیں ہوتی، کہ ہمارے بس میں رہنا ہے ہی نہیں، قانون اجازت نہیں دیتا، فرض کیسے ہو گئے، پکڑ کے گھر بھیج دیں گے فرض کہاں رہے گا. ایک بچہ ہے، عمر اس کی 6.5 سال ہے، مسجد عائشہ سے اس کی نیت ہوئی عمرے کی، دباؤ تو پورا کر لیا لیکن صفا مروا کے 3 چکر لگا کے بال کٹوا رہے، کوئی بات نہیں، وہ بچہ ہے، اس پر کوئی جرمانہ نہیں ہے، کیونکہ ابھی وہ بالغ نہیں ہوا اس لیے اس میں کوئی احکام مرتب نہیں ہوئے. واللہ اعلم. اللہم صل علی، دل سے دعا کریں اللہ عالم اسلام پہ رحم فرمائے. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا إلهنا إله كل شيء، إلها واحدا لا إله إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يا الله عالم الإسلام برحم فرما، يا الله مسلمانوں کی جان مال اور عزت کی حفاظت فرما، یا اللہ تیرے نام لیوا دین والوں کی عزت کی حفاظت فرما، یا اللہ مساجد و مدارس کی حفاظت فرما، یا اللہ جن مقامات پہ تیرے دین تیرا قرآن تیرے نبی کی حدیث پڑھائی جاتی ہے ان کی حرمتوں اور ان کی مقام کی عظمتوں کی حفاظت فرما. یا الہ العالمین، یا رحم الراحمین، ہم گناہ گار ہیں، ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہمیں عذاب نہ دے، رحم کا معاملہ فرما. یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جن کی اولاد ہیں ان کو صالح بنا، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما، جن کے گھروں میں بچیاں ہیں ان کے رشتے آسان فرما، پورے عالم میں ہدایت کی فضا پیدا فرما، پورے عالم میں ہدایت کی ہوائیں چلا دے. یا الہ العالمین، مسلمان شام میں ہیں، کشمیر میں ہیں، فلسطین میں ہیں، جس مقام میں ہیں، میرا مولا ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما. یا اللہ اس بلد الامین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما. اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا. اللہم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافيا. یا اللہ ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، یا اللہ ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں، یا اللہ گناہ معاف فرما اور اپنی رحمت کی شان کے ساتھ رحمت کا معاملہ فرما. یا اللہ اگر آپ معاف فرما دے تو آپ معاف فرمانے کے اہل ہیں، یا اللہ اگر آپ عذاب دینا چاہیں تو ہم عذاب کے اہل ہیں، لیکن آپ رحم کا معاملہ فرما، رحم کا معاملہ فرما. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، انصرنا فانك خیر الناصرین، وافتح لنا فانك خیر الفاتحین، واغفر لنا فانك خیر الغافرین، وارحمنا فانك خیر الراحمین، وارزقنا فانك خیر الرازقین، واحفظنا فانك خیر الحافظین، واهدنا ونجنا من القوم الظالمین. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم.